السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا وأنعمنا على نعم ظاهرة وباطنة. أفضل الصلاة وأزكى السلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع الهدى إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى في كتابه الكريم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. میں سچ کہوں تو آتے ہوئے میرے ذہن میں باتیں کچھ اور چل رہی تھیں، یہاں جا کر آ کر بیٹھا ہوں تو شیخ حماد چاولہ صاحب اور شیخ کاشف نسیم صاحب نے جو باتیں رکھیں تو میرے لیے ان دونوں مشائخ نے بہت ساری باتیں آسان کر دی ہیں. صرف ایک چھوٹی سی ایک بات کہہ کر میں اپنی بات شروع کروں گا. یہ جو صہیونیت اور یہ جو بھی معاملہ ہے، یہ در حقیقت گریٹر اسرائیل کا ایک پلان ہے، اور اس کا آغاز یہ 1914 سے نہیں ہو رہا، یا 1917 سے بالفور ڈکلیریشن سے نہیں ہو رہا، بلکہ اس کا آغاز 7 ہجری سے ہو رہا ہے، جب یہود کو خیبر سے نکالا گیا تھا. آپ اگر ان کی کتاب مقدس میں کچھ نصوص ریلیجیس ٹیکسٹ کو دیکھیں، ٹھیک ہے وہ محرف ہیں، تبدیل شدہ ہیں، لیکن کچھ باتیں اس میں معلوم ہوتی ہیں. تو وہ گریٹر اسرائیل کی جو حدود ہے وہ یہاں سے شروع کرتے ہیں، مدینے سے، خیبر سے، اور پھر یہ سارا ایریا کور کرتے ہیں شام کا، جس کی وضاحت شیخ حماد چاولہ صاحب نے اپنی گفتگو میں کی. بہرحال یہ ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ پہ ایک تفصیلی موضوع ہے. میں ٹو دی پوائنٹ اپنے موضوع پر بات کروں گا کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے. سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس کنفیوژن سے ہمیں باہر آ جانا چاہیے کہ جی یہ ہوا کیسے تھا، کس نے کیا، کیوں کیا. مجھے اس ٹاپک پر بات نہیں کرنی، اور میں آپ لوگوں کو یہ نصیحت کروں گا کہ اب اس مرحلے پر آپ اس کنفیوژن سے باہر آ جائیے اور اس سے اگلے مرحلے پر آئیے. یہ دور ایک سوشل میڈیا وار کا دور ہے. ہمارا دشمن ہمیں لا یعنی قسم کی باتوں میں الجھا کر جو مین آبجیکٹیوز ہوتے ہیں اس کی طرف سے ہمیں وہ بہت دور لا پھینکتا ہے. ہے تو یہ حقیقت، لیکن بڑی تلخ کہ آج 40 دن کے بعد ہم یہ سوچنے پر مجبور ہوئے کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے. حالانکہ یہ بات ہمیں بہت پہلے سوچنی چاہیے تھی، جیسا کہ میں ابھی چل کر کچھ بات بھی کرتا ہوں اس پر. یہ جو اویئرنیس سیشن جو ہو رہے ہیں، اس حوالے سے میں سب سے پہلے تو اذان انسٹیٹیوٹ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور المفتاح کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اپنی جو تجاویز میں نے دینی ہے کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے، مجھے تھوڑا سا نا ایک کاشف بھائی سے شکوا ہے. جی آپ نے یہ ٹاپک اسے دینا چاہیے تھا جو کبار مشائخ میں سے ہیں، جو واقعتاً اس موضوع کا حق ادا کرتا. تو میں پچھلے ایک ہفتے سے اس ٹاپک پر دیکھ رہا ہوں، لیکن میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں پا رہا کہ میں اس موضوع پر بات کر سکوں. تو میں جتنی بھی تجاویز یا جو بھی باتیں پیش کروں گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس اس سے زیادہ بہتر باتیں آپ کے ذہن میں آئیں، تو آپ اس کو بھی ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ ہم اس کو ایک منظم انداز سے، اس کو ایک بروشر کی شکل میں سامنے لا سکیں اور وہ کنفیوژن کلیئر کر سکیں جو ابھی تک ہمارے ذہنوں میں موجود ہے. دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں جو میں نے فرمان آپ کے سامنے پڑھا، وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، بھائی لوگوں تیاری کرو اپنے دشمنوں کے مقابلے کی، جتنی تمہارے پاس طاقت ہے، جتنی تمہارے پاس قوت ہے. ایک زمانہ تھا کہ ہماری تیاری گھوڑوں سے ہوتی تھی، تلواروں سے تھی. آج گھوڑوں کی اور تلواروں کی بات نہیں ہے. اور اس سے بھی پہلے ایک بڑی تکلیف دہ بات ہے، ہر جگہ میں یہ سننے کو ملتا ہے کہ جی دعا کریں، جی دعا کریں. میرا دعا پر ایمان ہے، لیکن یقین کیجئے بات ابھی دعا کی نہیں ہے،
امام سبقی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جن ہاتھوں سے ہمیں اپنے دشمنوں کی گردنیں ناپنی چاہیے وہ ہاتھ آج صرف دعا کے لیے اٹھ رہے ہیں. یہ ہماری کمزوری ہے. بات یہ سمجھنے کی ہے کہ فلسطینیوں کو اس وقت جس چیز کی سب سے بڑی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنا ایٹم بم، اپنا میزائل، اپنی توپیں، اپنی بندوقیں میں لے کر ان کے ساتھ جا کھڑا ہوں. فلسطینیوں کو اس وقت اس چیز کی ضرورت ہے. لیکن بینگ اے مسلم، میری اور آپ کی کچھ لمیٹیشنز ہیں، کچھ حدود ہیں، شریعت نے ہمیں کچھ حوالے سے پابند کیا ہوا ہے. لیکن واللہ کبھی کبھی پچھلے 40 دن میں یہ آیت مجھے ایک مرتبہ نہیں، 20 مرتبہ مجھے رلا چکی ہے، اور میرے اندر ایک ایسی کیفیت ہے جو آئی کانٹ ایکسپلین مائی فیلنگس. وہ آیت آپ لوگوں نے بھی سنی ہوئی ہے، وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ. کیوں مر کیوں گئے ہو تم لوگ؟ تمہارے جسموں میں جان کیوں نہیں باقی رہی؟ تم زندہ کیسے ہو؟ تمہارے جسم کا ایک عضو، ایک ایک عضو کاٹا جا رہا ہے، تمہارے بچوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، تمہاری عورتوں کو، تمہاری بہنوں کو، تمہاری بیٹیوں کو وہ اپنے گھٹنوں تلے دباتے ہیں، اور ہم پھر بھی کم از کم ہمارے حکمرانوں کو اس سوال کے جواب کے لیے تیار رہنا چاہیے. ہوں گی ان کی مجبوریاں بہت، میں ان کی مجبوریوں کو نہیں جانتا، نہ جاننا چاہتا ہوں، لیکن اتنا ضرور کہنا چاہتا ہوں 56 اسلامی ملک مل کر بھی اس ظلم اور درندگی اور صفاکیت سے روک نہیں سکے. تو ہمارے حکمرانوں کو جواب تو دینا پڑے گا نا قرآن مجید کی اس آیت کا، وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ. حکمرانوں لڑتے کیوں نہیں ہو؟ یہ تو بہترین موقع تھا. بہرحال مجھے اپنی ان حدود کا بھی خیال ہے جو شریعت نے مجھے جس پر پابند کیا ہوا ہے. میں ان حدود کے اندر رہتے ہوئے آپ سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے بینگ اے مسلم کلیکٹیو پوائنٹ آف ویو سے اجتماعی طور پر جو کام میں اور آپ کر سکتے ہیں، سب سے بڑا کام تو میرے قابل احترام سامعین اور سامعات، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو دونوں جہاں کی عافیت عطا کرے، جتنی ہم میں طاقت ہے اتنا ہم کچھ کر سکیں اس کی توفیق عطا فرمائے. سب سے کام جو جس پر ہم بیس بنائیں گے وہ ہے دعا کا. لیکن دعا کے حوالے سے یہ ہمارا جو فلسفہ ہے نا جی، ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر دعا کرتے ہیں جی، اٹس اوکے، ایگریڈ. لیکن ذرا چھوٹی سی بات ضرور جانیے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر سیرت کی طرف آئیں تو غزوہ بدر آپ لوگوں کے سامنے موجود ہے. غزوہ بدر میں یہ ہم سب جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے میدان میں جا کر دونوں ہاتھ پھیلائے تھے اور کہا، اللہ یہ چھوٹی سی جماعت ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو تیرا کوئی نام لیوا باقی نہیں رہے گا. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہی دعا مسجد نبوی میں مانگ لیتے؟ 170 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے بھوکے پیاسے ننگے پا پیادہ، تلوار نہیں تھی، ڈنڈے گھوڑے نہیں تھے، پیدل چل پڑے 170 شدید گرمی میں 50 ٹمپریچر پر وہ بدر پہنچتے ہیں. وہاں پہنچ کر ہاتھ پھیلاتے ہیں، پھر دعا مانگتے ہیں. معلوم ہوا کہ پہلے عمل کرو اور پھر دعا کی طرف آؤ. ہمارا تو دعا کا فلسفہ بھی یہ کہ صرف گھر میں بیٹھے ہیں. تو میں بھی آپ سے یہ کہوں گا کہ دعا مانگے، لیکن دعا کے ساتھ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ، اس آیت کا مخاطب میں بھی ہوں اور آپ بھی ہیں. نمبر ایک، دعا. دعا از موٹیویشنل فورس ہے، مجھے اور آپ کو بڑے بڑے کام کرواتی تھی دعا. دنیا والوں کی نظروں میں جو کام ناممکن ہوتا ہے، نو اینڈ نیور والی پوزیشن میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو، اس کام کو بھی کرواتا ہے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں پوری ذمہ داری کے ساتھ، میرے یہاں پر دو مشائخ بھی بیٹھے ہوئے،
آپ غزوہ بدر سے لے کر 2023 تک دیکھ لیجئے، میں تاریخ کا استاد ہوں، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں، اس پچھلے 1400 سال میں کوئی ایک جنگ ایسی نہیں ہوئی جس میں مسلمان عدد کے اعتبار سے، اسلحہ کے اعتبار سے کفار پر غالب تھے، کفار سے زیادہ تھے، نیور، ایسا کبھی نہیں ہوا، ہمیشہ ہر جنگ میں مسلمان تعداد کے اعتبار سے، اسلحہ کے اعتبار سے، وسائل کے اعتبار سے ہمیشہ کم تھے، لیکن کیا ہوا کیا؟ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، شرط یہ رکھی بھائی پہلے ایمان والے بنو تو بس پھر دیکھو تم غالب ہو جاؤ گے، غلبہ ملے گا ہمیں، غلبے کے لیے اسلحے کی کثرت اس کی ضرورت نہیں ہے، دنیا کی کتنی حالیہ جنگیں ہیں جو بغیر ایٹم بم کے، بغیر میزائلوں سے، بغیر توپوں سے جیتی گئی ہیں، تو بنیاد بنائیے دعا کو، اور دعا کے ساتھ جو کام میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ بھی شروع کر دیجئے، اس لیے کہ معاشرہ جو سوسائٹی ہے نا وہ آئی ایم دا بیسک یونٹ آف سوسائٹی، ہم سب دوسروں کی طرف دیکھ رہے ہیں، میں آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں، آپ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، وہ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، لیکن کوئی بڑھ کر اس میں خود پارٹیسپیٹ کرنا نہیں چاہ رہا یا خود بڑھ کر کچھ کرنا نہیں چاہ رہا، تو نمبر ایک دعا، نمبر ٹو جو کلیکٹیو پوائنٹ آف ویو سے جو ہمارا جو ان کی پروڈکٹس ہیں اس کے بائیکاٹ کے حوالے سے، انفرادی بائیکاٹ سے کچھ نہیں ہوتا، دیکھیے یہ دنیا اس وقت ان کی جو پوری اکنامکس ہے وہ مادیت پرستانہ سوچ پر ہے، ان کی ساری طاقت اس میں ہے، وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اس دور کی قوت گھوڑے تھے، تلوار تھی، آج ان کی قوت جو ہے ان کے پیسے میں پھنسی ہوئی ہے، آپ ان کے پیسے پر اس کو ٹارگٹ کیجئے، یہاں پر اس کو ٹارگٹ کیجئے، دیکھیے وہ کیسے گھٹنے ٹیکتے ہیں، آپ نے یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہاں جو پاکستانی میں جتنی بھی چین ریسٹورنٹ چینز تھیں وہ کیا کچھ نہیں ہوا، انہوں نے اپنے اوپر وہ کیا لکھوایا تھا جی، بسم اللہ لکھوا دی، کلمہ طیبہ لکھوا دیا، یہ میرے اور آپ کے کلیکٹیو پوائنٹ آف ویو سے جو ہم نے بائیکاٹ کیا تھا اس کا آیا نتیجہ نکلا، آج بھی اس میں یہ میرے لیے شرم کی بات ضرور ہے کہ مجھ سے یہ سوال کیا رہتا ہے کہ شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ جی اگر ہم اس کو چھوڑ دیں تو ہماری مسلمان نے کیا پروڈکٹ دی، میرے لیے شرم کی بات ضرور ہے، ہم آپس میں بیٹھے ہیں اس لیے تھوڑی سی شرم کی بات بھی ہم کر لیتے ہیں، مجھے شرم ضرور آتی ہے اس بارے میں کہ میں آلٹرنیٹ کوئی پروڈکٹ نہیں دے رہا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اس وقت اپنے فلسطینی بھائیوں کی مدد نہ کروں، اس کی مدد کے لیے دوسری چیز یہ ہے کہ میں اجتماعی طور پر بڑے منظم انداز میں، افسوس تو یہ ہے کہ یہ کام گورنمنٹ لیول پر ہونا چاہیے لیکن چونکہ گورنمنٹ کو میں ڈسکس کروں گا نہیں، میرا منہج نہیں ہے، تو میں اپنی حد تک، چونکہ اللہ نے مجھ سے میرے بارے میں پوچھنا ہے، مجھ سے یہ نہیں پوچھنا کہ جی موجودہ جو ہمارے سپہ سالار تھے انہوں نے کیا کیا، فیض الابرار ذرا تم بتاؤ، آصف منیر صاحب نے یہ نہیں کیا، تم جواب دو، مجھ سے نہیں پوچھا جائے گا، پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب کیا کرتے ہیں، مجھ سے نہیں پوچھا جائے گا، مجھ سے پتہ کیا پوچھا جائے گا، مجھ سے پوچھا جائے گا فیض الابرار تم نے کیا کیا اپنی حد میں، اپنے اختیار میں رہتے ہوئے، تم بتاؤ، یو ول بی آنسر، تو بھائی اس میں منظم انداز میں، کاشف بھائی اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ نے کہ اویئرنیس سیشن کا اہتمام کر لیا ہے تو ایک چھوٹا سا بروشر بھی کروا دیجئے جس میں اس حوالے سے ڈیٹیلز ہوں تاکہ ہم منظم انداز میں اس کو آگے بڑھا سکیں، نمبر ٹو، نمبر تھری، آپ لوگ معاشرے میں جس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، فار ایگزامپل جو میڈیا پرسن، ایک سوشل میڈیا جس کی بات کاشف بھائی کر بھی رہے تھے، مجھے بتائیے کہ سوشل میڈیا اس وقت ایک بڑا پاورفل ٹول ہے، بہت پاورفل ٹول ہے، ہمیں سوشل میڈیا کو ایز اے پاورفل ٹول استعمال کرنا چاہیے اور کثرت کے ساتھ اس حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے جتنے ٹول ہیں، فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، یا انسٹاگرام ہے، یا ایکس وائی زیڈ، جتنے بھی ٹولز ہیں ان سب میں یہ چیزیں ہونی چاہیے، منظم انداز میں ہم یہ نہیں کر رہے، حالانکہ یہ بات منظم انداز میں سامنے آنی چاہیے، لیکن چلیں جیسے ہی صحیح، ٹوٹے پھوٹے انداز میں صحیح، ہر ایک اپنے انداز میں کر رہا ہے، کریں، اپنی جماعت کے نام کا، اپنی جماعت کا جھنڈا لے کر کرنا چاہتا ہے، اٹس اوکے، نو پرابلم، مجھے اس پر بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ اپنی جماعت کا جھنڈا لگا کر یہ کام کریں، لیکن کریں ضرور، سوشل میڈیا پر یہ چیز ضرور لائیے، اس لیے کہ یہ دنیا سوشل میڈیا کی دنیا ہے، یہ دن سوشل میڈیا سے متاثر ہوتی ہے، ہمارے نوجوانوں کے ذہن بنتے ہیں سوشل میڈیا سے، ان کی پوری اپروچ چینج ہوتی ہے،
کی پوری اپروچ چینج ہو جاتی ہے. یقین کریں میں ایسے ایک نہیں بیسیوں واقعات سے آگاہ ہوں کیونکہ میں سوشل میڈیا استعمال کرتا ہوں, اس لیے مجھے اس بات کا اندازہ ہے. تو نمبر 3, آپ سوشل میڈیا کو استعمال کریں. یہ ایک افسوس کی بات ضرور ہے کہ 40 دن گزر گئے ہیں, عرب میڈیا سے مجھے شکوہ نہیں ہے, مجھے اپنے اردو میڈیا اور انگلش میڈیا سے یہ شکوہ ہے کہ آج تک ہم نے پراپر اتھینٹیکیٹڈ انفارمیشن کے لیے کوئی فیس بک پیج ہماری نالج میں نہیں ہے, کوئی یوٹیوب چینل نہیں ہمارے پاس. میں عربی جانتا ہوں, میں وہ عرب اسکالرز کی طرف چلا جاتا ہوں, میرے پاس سہولت ہے, لیکن ایک عام آدمی کہاں جائے, اس کے پاس اتنی کنفیوژنس ہیں, اتنی ڈھیر ساری انفارمیشن ہے. پروپیگنڈے کا دور ہے جی, ہم نے یہ بات تو سننی نہیں ہے کہ اس پروپیگنڈے کے حوالے سے جو بات آتی ہے ہم اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. تو ابھی تک کوئی فیس بک پیج, کوئی یوٹیوب چینل, سوشل میڈیا پر کوئی پراپر نہیں ہے جو ہمیں اس حوالے سے اتھینٹیکیٹڈ انفارمیشن دے تاکہ ہم اس کی بنیاد پر کچھ کر سکیں. تو آپ میں سے جو لوگ سوشل میڈیا کو استعمال کرنا جانتے ہیں تو میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ, آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم موجود ہے, آئی تھنک کاشف بھائی ول کوآپریٹ یو انشاءاللہ العزیز. آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم موجود ہے, آپ فیس بک پیج بنائیے, یوٹیوب چینل بنائیے جس میں یہ چیزیں ون بائی ون ڈے بائی ڈے بیسس پر آپ شیئرنگ کیجئے. اور میں یہاں پر اپنے ایک استاد محترم کی بات کروں گا, جو بھی کام کیجئے, بلکہ اس کی بات میں سب سے آخر میں کروں گا. نمبر اب آ جائیے اس میں چوتھی چیز ہے ہمارے پاس, بات تھوڑی سی کڑوی ہے, ذرا مجھے اجازت دیجئے. مجھے بتائیے کہ ہم نے پچھلے 40 دنوں میں کتنے اویئرنیس سیشنز کیے ہیں, کتنے سیمینارز کیے ہیں اس ٹاپک پر, کتنے کیے ہیں جی؟ اگر میں آپ لوگوں سے پوچھوں کتنے سیمینارز میں شرکت کی آپ لوگوں نے, کتنے؟ 2. یہاں سے کوئی اور جواب دے گا کتنے سیمینارز میں؟ 4. خواتین سے چلیں ہم ایکسکیوز کر لیتے ہیں, وہ تو گھر میں رہتی ہیں, نو پرابلم. لیکن مجھے بتائیے کہ 2 اور 4, 40 دنوں میں کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کہ جس فلسطین کے جس مسجد اقصی کی باتیں جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے, جو ہمارا قبلہ اول ہے, ہم اس کے حوالے سے اویئرنیس سیشنز کروائی نہیں رہے, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. ہمارے میڈیا پرسنز یہ باتیں کر رہے ہیں کہ حماس نے غلطی کی ہے جی, یہودی جواب دینے میں حق بجانب ہیں. یہ ہمارے درمیان نوجوان, میں یونیورسٹی کراچی یونیورسٹی میں میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا, وہ مجھ سے پوچھا گا کہ سر آپ یہ پہلے پروف کیجئے کہ حماس نے صحیح کیا. اب وہ صحیح کیا غلط کیا وہ تو بات کی باتیں, لیکن میرا اس کا یہ سوال سن کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے کہ ایک مسلمان مجھ سے یہ سوال کر رہا ہے, بچہ جو کہ سمجھدار ہے, باشعور ہے, BS فائنل ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے, مجھ سے پوچھتا ہے سر یہ پروف کیجئے کہ حماس نے صحیح کیا. مجھے پروف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, نہ میرا ٹاپک ہے نہ میرا یہ درد سر ہے, لیکن مجھے بتائیے کہ کیا ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے, صرف ایک اذان یا مختلف جگہوں پر صرف لمیٹڈ ٹائم پر. ایک میں نے مدینہ اسلامک سینٹر میں ڈاکٹر فراز صاحب نے کروایا, ایک جامعہ ابی بکر میں ہوا, ایک یہ ہوا, مجھے 3 کا پتہ ہے جی, میری بھی کوتاہی ہے, میں بھی آپ ہی لوگوں کے ساتھ ہوں. تو بھائی بات یہ ہے کہ آپ میں سے جو جس جگہ یہ اویئرنیس سیشنز کروا سکتا ہے کروائے, تاکہ لوگوں کی نالج, لوگوں کو پتا چلے اس ایشو کا. یقین کیجئے ایک بہت بڑی تعداد ہے جو اس ایشو سے واقف ہی نہیں ہے, ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. چوتھی چیز, اویئرنیس سیشنز ہونے چاہیے. نمبر 4, ہم میں سے جس تاجر ساتھی جو ہیں, تاجر ساتھیوں کی بات کر لیں, الحمدللہ ہمیں پتہ ہے, ہمیں فخر ہے اپنے اس چیز پر کہ تاجر ساتھی ہر جگہ ساتھ دیتے ہیں. تو بھائی بات یہ ہے کہ آپ لوگ ایک عام آدمی کی نسبت آپ لوگ زیادہ اس چیز کو پروموٹ کر سکتے ہیں کہ آلٹرنیٹ پروڈکٹس کون کون سی ہیں. آپ لوگوں کے پاس جو ذرائع ہیں, جو سورسز ہیں, وہ میرے پاس نہیں ہیں. آپ لوگ کوشش کیجئے کہ آپ متبادل جو پروڈکٹس ہیں وہ تیار کر کے دیں. ایک پیمپر تک تو میں ان کا محتاج ہوں, ایک موبائل فون کا تو میں ان کا محتاج ہوں, ایک پنکھے تک کے تو میں ان کا محتاج ہوں, گاڑی پر تو میں ان کا محتاج ہوں, میں یہ جو اکوپمنٹس یوز کر رہا ہوں اس میں ان کا محتاج ہوں. مجھے بتائیے میں کہاں کھڑا ہوا ہوں.
بڑے تلخ حقائق ہیں یہ، بہت تلخ حقائق ہیں۔ ہم اتنے خوش فہم ہو چکے ہیں، ہم پدرم بود پدرم بود، ہمارے آبا و اجداد نے اتنا کچھ کیا اتنا کچھ کیا، ہم اس سے ہی باہر نہیں آ رہے، تو یہ حقیقت پسندی اور حقیقت ہم کیسے دیکھیں؟ متبادل آلٹرنیٹ پروڈکٹس کی طرف آئیے، یہ میری تاجر ساتھیوں کی یہ ریکویسٹ ہے ہم سے۔ اب آ رہی ہے چھٹی چیز۔ حیدر بھائی کتنا ٹائم ہے؟ اوکے بس آخری ایک دو منٹ مجھے دے دیجیے بس۔ چھٹی چیز، میری آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، ایک ہمبل ریکویسٹ ہے۔ آپ لوگ اس ایشوز، جب ہمیں قرآن نے حکم دیا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، تو میرے قابل احترام سامعین اور سامعات، آپ لوگ ٹرسٹڈ جو ثقہ علماء ہیں ان کی طرف آئیے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، فار ایگزامپل ڈاکٹر حماد لکھوی صاحب پنجاب یونیورسٹی کے ڈین ہیں، ان کے فیس بک پیج پر فلسطین کے حوالے سے 5 بڑی زبردست قسم کے ان کے خطبے موجود ہیں، لیکچرز موجود ہیں، آؤٹ کلاس، بہترین۔ تو ثقہ علماء کے پاس ان کو سنیے تاکہ آپ کے ویوز صحیح طریقے سے کلیئر ہوں۔ اور آخری چیز جو میرے ایمان کا حصہ ہے، آپ کے بھی ایمان کا حصہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ میں دعا سے لے کر یہاں تک جو کچھ بھی کرنا چاہتا ہوں، امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کی پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات، دیکھیے کہ اخلاص کے ساتھ جو بھی کام کرنا ہے کیجئے، واللہ العظیم رب کعبہ کی قسم کھا کر بتاتا ہوں، اخلاص کی بنیاد پر کیے گئے کام صدیوں تک ساتھ چلتے ہیں، کرنے والا شروع کرنے والا چلا جاتا ہے لیکن اس کام کے فوائد قیامت تک ساتھ چلتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے یہ جتنے بھی اویئرنیس سیشنز اور سوشل میڈیا ٹولز اور اخباری مضامین اور کالم نگاری یا جو کچھ بھی کرنا ہے، ان سب کے حوالے سے بنیاد خدارا یہ مت رکھیے کہ کونے میں کیا لکھیں گے جی، شیخ حماد صاحب کیا لکھیں گے کونے میں جی، نیچے میں نے کوئی پوسٹ بنائی میں نیچے لکھوں گا ڈاکٹر شاہ فیض، بھائی میری پوسٹ ہے نا جی، بھائی میں اس کا آنر ہوں، واللہ میرا اخلاص دی اینڈ۔ مجھے نہیں پتا آپ لوگ میری رائے سے اتفاق کریں اختلاف کریں، لیکن میں اپنی جتنی بھی پوسٹیں ہوتی ہیں میں نیچے کوئی چیز نہیں لکھتا ہوں، میری پوسٹیں پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچتی ہیں، لیکن میں نے کبھی بھی دلچسپی نہیں لی اس چیز سے۔ تو اخلاص والا پہلو سامنے رکھیے، یقین کیجئے اخلاص والی بات آئے گی نا تو پھر یہ آیت آپ کے سامنے آئے گی، پھر دیکھیے آپ نتائج دیکھیے گا، پھر 313 کس طرح 1000 کو پچھاڑتے ہیں، یہ میری اور آپ کی سمجھ میں یوں آئے گا، چٹکی بجاتے ہوئے سمجھ میں آئے گا۔ اسی پر اکتفا کرتا ہوں، موضوع بہت لمبا تھا لیکن میں نے کوشش کی مختصر، اگر آپ لوگوں کے پاس کچھ چیزیں ہوں یو ول بی شیئر ٹو کاشف بھائی، تو ہمیں بھی انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔